الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم بھائیو، بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل و کرم سے یہ مبارک مہینہ نصیب فرمایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جس طرح ہمیں یہ مہینہ عطا فرمایا ہے، اسی طریقے سے اپنے مرضی کے مطابق ہمیں اس مہینے میں نیک اعمال عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے مومنوں، ہم نے تم پر روزہ فرض کیا ہے جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر روزہ فرض کیا گیا تھا، تاکہ تم متقی بن جاؤ، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ. اللہ تبارک و تعالی ہمارا خالق ہے، اور اس نے ہمیں اس دنیا میں اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے، اور اس کی وضاحت اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے بندے کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. ہمارے یہاں آنے کا مقصد اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا ہے، تو اب ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کی عبادت کے لیے اس دنیا میں بھیجے گئے ہیں، مال کمانے کے لیے نہیں، دولت اور جاہو منصب حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے کہ ہم اپنے اللہ کو خوش کر لیں، اس کی عبادت کر لیں. ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ رب العالمین کے مقصد اور ہدف کے برعکس کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا، اور ہم اپنے آپ کو یہ تصور کرتے ہیں کہ ہم مال کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، ہم دنیا کمانے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب عبادت کا وقت ہوتا ہے، ہم مال کمانے کو ترجیح دیتے ہیں، اپنے کام کو ترجیح دیتے ہیں، دنیا کو ترجیح دیتے ہیں، نماز چھوٹ جاتی ہے، صلات ختم ہو جاتی ہے، اور بہت سے لوگ تو روزہ بھی چھوڑ دیتے ہیں اپنی نوکری کے لیے اور مال کے لیے. تو یہ اہم نہیں ہے. دنیا میں اللہ نے ہمیں بھیجا ہے اپنی عبادت کے لیے، تو ہمارے ذہن میں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جب ہم عبادت کریں گے تو پھر روزی ہمیں کہاں سے ملے گی؟ تو یہ نہیں ہے کہ آپ کام نہ کریں، کام کریں، لیکن وہ مقصد نہ ہو آپ کی زندگی کا. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ آپ جو مقصد ہے، ہدف ہے، اس کو پورا کرو، عبادت میری کرو. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. میں ان سے رزق نہیں چاہتا ہوں، اور نہ ہی میں ان کو یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں پلائیں، نہیں، بلکہ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، یعنی اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے. آپ عبادت کرو، رزق اللہ تعالیٰ دے گا. عبادت کرو، روزہ رکھو، متقی بن جاؤ، نماز پڑھو، متقی بن جاؤ، اور جب متقی بنو گے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. جو اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے ہموار کر دیتا ہے، راستے پیدا کر دیتا ہے، سبب بناتا ہے. کس چیز کا؟
روزی کا، وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور بندے کو ایسے طریقے سے، متقی بندے کو جب اس کو تقویٰ مل جائے، اللہ سے ڈرنے والا ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے طریقے سے رزق دے گا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے، اس کے خیال اور گمان میں بھی نہیں آ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے رزق کا جو انتظام کیا ہے کیسے کر دیا، اس کے رزق میں برکت اس طرح سے کیسے ہو گیا، اس کے کاروبار میں منافع اتنا بھیانک کیسے ہو گیا، وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اتنا بڑا کام اس کو سائد کیسے مل گیا وہ تصور میں بھی نہیں کر سکتا تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم میری عبادت کرو، پیدا کرنے میں نے جو جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے اس مقصد کو پورا کرو، اور ہمارے اوپر ہے رزق دینا، رزق دینا رزاق میں ہوں، تم لاکھ کوشش کر لو، لاکھ محنت کر لو، اتنا ہی تمہیں ملے گا جتنا میں چاہوں گا، جتنا مجھے دینا ہے اتنا ہی ملے گا، اب بہت کوشش کر ڈالو۔ کہیں کتنے لوگ ہوتے ہیں وہاں سے انڈیا سے یا پاکستان سے آتے ہیں کہ اب جائیں گے وہاں پہ ہماری روزی آسان ہو جائے گی، لیکن آتے ہیں نہیں، کامیاب ہوتے ہیں واپس چلے جاتے ہیں، پریشان رہتے ہیں۔ تو یہ نہیں کہ سعودیہ میں آ جانا یعنی آپ کے لیے یہ ہو گیا کہ روزی کشادہ ہو جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو پاکستان میں بھی روزی اچھے طریقے سے کماتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو انڈیا میں بھی بہت اچھی روزی کماتے ہیں اور یہاں پہ پریشان رہتے ہیں۔ تو پریشان اور خوشحال ہر جگہ کے لوگ ہیں، یہاں پہ لوگ بھی پریشان ہیں اور خوشحال ہیں، اور وہاں کے بھی لوگ بھی پریشان اور خوشحال ہیں، ایسا نہیں ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا جتنا چاہے گا اتنا روزی اس کو دینا ہے، وہ سب کو اپنے فضل سے نواز دے یہ بھی نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ وہ اپنی حکمت سے اس کو دنیا چلانا ہے۔ اگر سارے لوگ مالدار ہو جائیں تو پھر کام دوسرے کا کون کرے گا، ہاں ایک دوسرے کا کام کیسے ہوگا؟ تو یہ اللہ رب العالمین اپنی حکمت سے دنیا اور رزق کی تقسیم کر رہا ہے۔ تو میرے بھائیو، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے روزہ فرض کیا ہے، جس مقصد کے لیے نمازیں فرض کی ہیں، اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم متقی بن جائیں اور تقویٰ ہمیں مل جائے اور اللہ رب العالمین کی عبادت کریں۔ اللہ رب العالمین کی عبادت مثال کے طور پر کوئی بھی عبادت ہو، چاہے نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، کوئی بھی ہو، یہ عبادت کے لیے آپ دو چیزیں جو ہیں وہ بنیادی ہیں، اس کو آپ سمجھ لیں، یہ دو چیزیں بنیادی سمجھ لیں۔ روزہ آپ کا کب قبول ہوگا؟ اس کے لیے دو شرطیں ہیں۔ پہلا شرط کیا ہے؟ پہلی شرط یہ ہے کہ آپ روزہ صرف اور صرف اللہ کے لیے رکھیں، اخلاص ہو۔ تو صرف روزہ ہی نہیں ہے، سارے اعمال، نیک اعمال جو بھی آپ کریں، اس میں پہلی شرط یہ ہے کہ اخلاص پایا جائے۔ اور اخلاص کیا ہے؟ یہی توحید ہے، اخلاص ہی۔ اسی لیے آپ جانتے ہیں کہ سورۃ الاخلاص آپ پڑھیں گے، قل ہو اللہ احد، سورۃ الاخلاص اس کو کہتے ہیں قل ہو اللہ احد، ایک چھوٹی سورہ ہے، اور ہمارے سارے مسلمان بھائی جو نماز پڑھتے ہیں، خاص طور سے نمازی مسلمان، وہ جو ہے اس سورہ کو کم سے کم یاد ہی ہوگا، اسی لیے اس کا نام کیا ہے؟ سورہ اخلاص۔ کیوں اخلاص ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے نبی، قل ہو اللہ احد، لوگوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے۔ اللہ کیا ہے؟ ایک ہے۔ تو اب کیا ہوا؟ روزی کون دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ تو اب روزی دینے والا کتنا ہوا؟ ایک ہوا، ہے کہ نہیں؟ مشکلوں کو آسان کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ اور اللہ کتنا ہے؟ ایک ہے، اس کا کوئی کمپنی نہیں ہے، اس کی کوئی کمپنی نہیں ہے کہ اس کے ساتھ اور لوگ کام کرتے ہیں، نہیں۔ للہ ملک السماوات والارض، اکیلے اللہ رب العالمین کی آسمان اور زمین کی بادشاہت ہے، اکیلے چلا رہا ہے، کسی کے ہیلپ کی اس کو ضرورت نہیں۔ تو اللہ، قل ہو اللہ احد، اللہ اپنے عبادت میں اکیلا ہے۔ اب عبادت کریں گے تو صرف اللہ کی کریں گے، ہے کہ نہیں؟ اب پکاریں گے تو صرف اللہ تعالیٰ کو پکاریں گے، اس لیے کہ وہی اکیلا ہے۔ روزی مانگیں گے تو صرف اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، کیونکہ وہ اکیلا ہے۔ قل ہو اللہ احد، اللہ اکیلا ہے اپنے کام میں، اللہ اکیلا ہے اپنے حقوق میں، اللہ کے حقوق معبود کے کیا ہیں؟ کہ اس کی عبادت کی جائے۔ تو اب عبادت، سجدہ، روزہ، زکوٰۃ، رکوع اور قربانی، نذر و نیاز، یہ سب کے سب صرف اللہ رب العالمین کے لیے آپ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کسی کے لیے نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہی اکیلا ان سب کا مستحق ہے، اور اپنے اسماء اور صفات میں بھی وہ اکیلا ہے۔ تو جو عمل کریں آپ، وہ اخلاص
کے ساتھ کریں. اخلاص کے ساتھ کیے اس لیے کہ روزہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کے لیے رکھ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے لیے رکھتے ہیں تو وہی قبول کرنے والا ہے, ٹوٹی پھوٹی ہماری عبادت قبول کرنے والا وہی ہے, کیونکہ اس نے ہمیں اسی لیے پیدا کیا ہے, اور وہ راضی ہوگا تو وہی ہمیں جنت دے گا. ہم روزہ کس لیے رکھتے ہیں؟ تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے روزے کو قبول کرے اور ہمیں آخرت میں جنت عطا فرمائے, جہنم سے بچائے. یہی مقصد ہے, صرف ہمارا مقصد صرف یہی ہے. تو ہم صرف اللہ تعالیٰ کے لیے روزہ رکھیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے بدلے جنت دے, ہے کہ نہیں؟ اللہ تعالیٰ سے ہمیں اس کے بدلے کیا لینا ہے؟ جنت لینا ہے, اس کی رحمت حاصل کرنا ہے. دوسری بات, پہلی چیز تو یہ اخلاص, اور دوسری چیز کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کی مطابقت پائی جائے. یعنی آپ جو عمل کریں, روزہ رکھیں, نماز پڑھیں, صدقہ و خیرات کریں, جو عمل کریں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو, اللہ تعالیٰ کے لیے کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کریں جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. تو آپ روزہ کیسے رکھیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق رکھیں گے. جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی تعلیم دی ہے وہی تعلیم ہم حاصل کریں, اور ہماری یہی کوشش رہنی چاہیے کہ ہمارا روزہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے مطابق ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے مطابق ہو. اب اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ تعلیم حاصل کرنا ہے, وہاں جانا ہے جہاں پہ ہمیں اس کی تعلیم ملے کہ ہم روزہ کس طرح سے رکھیں, کب افطار کریں, کب سحری کریں, کن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, کن چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, اس کے آداب کیا ہیں, یہ ساری چیزیں ہم معلوم کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.